دل الفتِ سرکار بسانے کے لیے ہے، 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 دل الفتِ سرکار بسانے بسانے کے لیے ہے، جہاں آپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے، جہاں آپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے، حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے، جہاں آپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے، دل کہنے لگا کرتے ہی رو دے کا نظارہ، دل کہے لگا کرتے ہی رو دے کا نظارہ، دل کہے لگا کرتے ہی رو دے سجانے کے لیے ہے، یہ نقش تو آنکھوں میں سجانے کے لیے ہے، دل کہنے لگا کرتے ہی رو دے قادری برادران، قادری ڈیجیٹل ساؤنڈ، ہم سب کے محبوب حاجی نواز گوندل صاحب، بھائی ساجد قادری انتہائی محبت والے، یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پوری بزم سجی ہے، اعلان کو میں اعلان کے طور پر کر رہا ہوں، شاہ صاحب کے قدموں پہ بوسہ دے کر، حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، بلکہ درویش اہل بیت کی محبت کو دل میں رکھ کر اپنے بابا جی کے حکم کے مطابق، حضرات دنیا کا سب سے زیادہ ضروری اعلان سنیے، اب اعلان سننے کے لیے کان کھڑے ہو جاتے ہیں، توجہ طلب ہو جاتے ہیں نا جی، اس لیے سنیے کہ اعلان کیا ہے، اگر اعلان سمجھ آئے پھر میری حیثیت نہیں، میں نے اعلان کیا ہے، اگر سمجھ آئے تو پھر دائیں ہاتھ اٹھا کر جواب دینا ہے،
بس میں میری عرضی ہے دل مانے نہ مانے مگر اعلان کیا ہے کہ پیغام سناتی ہے یہی آیا تطہیر پیغام سناتی ہے یہی آیا تطہیر پیغام سناتی ہے پیغام سناتی ہے پیغام سناتی ہے پیغام سناتی ہے بہت بڑا بڑی کیفیت والا مصرع ہے کہ سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے جہاں